سفیر شعور امین امن سفیر شعور امین امن سفیر شعور امین امن سفیر شعور امین امن ہمارے جو پروگرامز کا سلسلہ ہے اس میں سب سے پہلے شعور دین کی بات آئے گی تو شعور دین کی ایک ڈاکومنٹری آپ کو دکھائی جائے گی چھوٹی سی ڈاکومنٹری ہوگی اور اس کے بعد شعور دین کے ہمارے جو میزبان ہوں گے ان کے سووینئرز ہیں ان کے ایوارڈز ہیں وہ ان کے تفویض کیے جائیں گے آئیے دیکھتے ہیں شعور دین یا حبیبی یا رسول اللہ یا نور اللہ میں حسن رضا رضوی پروگرام شعور دین کے ساتھ شعور ٹی وی کے لائیو سٹوڈیو سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں شعور ٹی وی کے معروف پروگرام شعور دین کے ساتھ میں ہوں زیور مصطفیٰ قمر شعور دین آج کے اس پرفتن دور میں جہاں صرف مادیت کی طرف توجہ دی جاتی ہے اور نوجوان نسل بے راہ روی کا شکار ہو جاتی ہے لہذا شعور ٹی وی پورا سال ان کی اصلاح اور رہنمائی کے لیے شعور دین پروگرام ایک تسلسل کے ساتھ پیش کرتا آ رہا ہے جس میں نہ صرف پاکستان بلکہ پوری امت مسلمہ کے افراد مستفیض ہوتے ہیں شعور دین پروگرام مختلف دینی موضوعات پر مستند علماء کرام کی رہنمائی میں منعقد کیا جاتا ہے جس میں ہماری کوشش ہوتی ہے کہ شعور ٹی وی اسی عزم کے ساتھ لوگوں کی دینی رہنمائی کرتا رہے ہم اس کامیاب شعور دین پروگرام کے انعقاد پر جملہ ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں ہم امید کرتے ہیں کہ سفیر شعور بھی اسی طرح معاشرے میں لوگوں کی دینی رہنمائی کرتے رہیں آپ کی تالیاں چاہیے جی مجھے اچھا میں آپ سے ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وی آر جسٹ لائک اے فیملی ہم ایک خاندان ہے ایک فیملی ہے تو ہم اکٹھے ہیں تو فیملی خاندان کی خوشیاں سب کے لیے ایک جیسی ہوتی ہیں تو اگر یہ کاوش کی گئی ہے یہ کوشش کی گئی ہے بہت زیادہ دیکھیں چھوٹی سی ڈاکومنٹری تھی بہت زیادہ لمبی چوڑی ڈاکومنٹریز ہم نے نہیں بنائی تاکہ آپ کا وقت جو ہے وہ ضائع نہ ہو اور کم وقت میں مکمل بات کر دی جائے تو ایک ریکویسٹ ہے آپ سے ماشاءاللہ سب ہی زندہ دل لوگ یہاں پر موجود ہیں آپ سب ہمارے لیے قابل احترام ہیں تو ذرا مجھے پھر صدا بلند آنی چاہیے ذرا مجھے پتا تو چلے کہ سبحان اللہ کی صدا کیسے آتی ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت سر مجھے جس رنگ میں ڈھالیں گے میں ڈھال جاؤں گا الحمدللہ یہ میرے استادوں کی تربیت ہے استاد محترم پروفیسر محمود رضا سید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے سینئر ہیں ان کی تربیت ہے کہ جس طرح کا رنگ ہو اس میں ڈھل جائے تو ہم ڈھل گئے ہیں سر آپ کے رنگ میں سبحان اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ بہت بہت شکریہ تو میں مطمئن ہوں اپنے مہمانہ نگرامی سے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور شعور دین جس کا ابھی آپ نے یہ خوبصورت سا ڈاکومنٹری دیکھا ہے اپنے دست مبارک سے ہمارے اس پروگرام کے میزبانوں میں ایوارڈز تقسیم کریں گے جناب غلام مصطفیٰ رضا قادری صاحب چیئرمین جامعہ قادریہ تعلیم القرآن آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اسٹیج کے اوپر تشریف لائیں جی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جی سر تشریف لائیے گا جی اور وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا